بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد ٹی ایل پی سے بات چیت چل پڑی ہے اور پہلا دور کافی بہتری سے مکمل ہوا ہے سحری کے بعد صبح دوسرا راؤنڈ ہوگا انہوں نے گرفتار جو بندے یرغمالی بنائے تھے پولیس والے 11 وہ چھوڑ دی ہیں اور وہ خود بھی ٹی ایل پی کے لوگ مسجد رحمت للعالمین کے اندر چلے گئے ہیں اور پولیس بھی پیچھے ہٹ چکی ہے اور دوسرے راؤنڈ میں انشاءاللہ تعالی باقی معاملات بھی طے پا جائیں گے اور یہ مذاکرات جو ہیں پنجاب گورنمنٹ نے کامیابی سے کیے ہیں اور جس میں یہ طے پایا ہے کہ انہوں نے پولیس والے بھی چھوڑ دیے ہیں اور ہماری پولیس بھی پیچھے ہو گئی ہے اور معاملات الحمدللہ پہلی جو میٹنگ ہوئی ہے پنجاب حکومت نے کی ہے وہ کامیابی سے ہمکنار ہوئی ہے اور اللہ سے امید ہے کہ دوسری میٹنگ بھی ابھی سحری کے بعد صبح کو بہتری کی طرف جائے گی اور حالات کم و بیش جو 192 ناکوں میں سے ایک ناکہ رہ گیا تھا اس میں بھی بہتری آ گئی ہے اور بات چیت چل پڑی ہے ایک راؤنڈ مکمل ہو چکا ہے جو کہ مثبت رہا ہے اور دوسرا راؤنڈ اب سحری کے بعد صبح شروع ہوگا اور اللہ سے امید ہے کہ ٹی ایل پی سے معاملات خوش اسلوبی سے طے پا جائیں گے۔